تو ہے تاجدار ولی غوث اعظم، تو ہے تاجدار ولی غوث اعظم، تو ہے تاجدار ولی غوث اعظم، تو ہے تاجدار تو فیضان مولا علی غوث اعظم، کیا تم بے اذنی سے مردے کو زندہ، بولتے جھوم کے سبحان اللہ، کیا تم بے اذنی سے مردے کو زندہ، جو بارہ برس پہلے ڈوبی تھی کشتی، اب تو خاموش کیوں بیٹھے، جھوم کے بولا کرے نا، جب اچھا لگے تو سبحان اللہ بول دیا کرے، سارا مانا ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا غوث المدد، کہتے ہیں یا غوث المدد، یا غوث المدد، ملاحظہ کریں، جو بارہ برس پہلے تیرے پیسے سے
تو فیضا نے مولا علی غوثِ اعظم یوں سچ بول کر کے کسی بھی حال میں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے مذاق مذاق میں جھوٹ بولنا بھی کیا ہوتا ہے جھوٹ ہوتا ہے نا ہے کہ نہیں اب آئے شیر کو ملاحظہ کر لیں سچ کا فائدہ بھی ہوتا ہے بولنے سے فائدہ ہوتا ہے مولا علی غوثِ اعظم.